شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے سیم میم یہ روشن کتاب کی آیات ہے اے نبی شاید تم غم کے مارے خود کو ہلاک کر لو گے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے کوئی نشانی اتار دیں جس کے آگے وہ گردنیں جھکا دیں ان کے پاس جو بھی نیا ذکر یا دہانی آتی ہے وہ اس سے منہ مو موڑ لیتے ہیں یقیناً وہ جھٹلا چکے ہیں پس جلد ہی ان پر اس چیز کی حقیقت کھل جائے گی جس کا وہ مذاق اڑاتے ہیں کیا انہوں نے زمین کو نہیں دیکھا کہ ہم نے اس میں کتنے اچھے اچھے قسم کے پودے اگائے ہیں یقیناً اس میں نشانی ہے لیکن ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے اور بے شک تمہارا رب غالب اور مہربان ہے جب تمہارے رب نے موسا کو پکارا کہ ظالم قوم کے پاس جاؤ فرعون کی قوم کے پاس کیا وہ ڈرتے نہیں موسا نے کہا اے میرے رب مجھے تو خوف ہے کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے اور میرا سینہ تنگ ہوتا ہے اور میری زبان نہیں چلتی لہٰذا ہارون کو بھیج دے اور ان پر میرے ذمے ایک جرم بھی ہے اس لیے مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے اللہ نے فرمایا ہرگز نہیں تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر جاؤ ہم تمہارے ساتھ سننے والے ہیں تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ اور کہو ہم رب العالمین کے بھیجے ہوئے ہیں کہ تم بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ جانے دو فیرون نے کہا کہ ہم نے تمہیں اپنے ہاں بچپن میں پالا نہیں تھا اور تم کئی سال ہمارے درمیان رہے اور تم نے وہ کام بھی کیا جو تم نے کیا اور تم ناشکروں میں سے ہو اوشا نے کہا میں نے وہ کام اس وقت کیا جب میں بھٹکنے والوں میں سے تھا پھر میں تم سے ڈر کر بھاگ گیا پھر میرے رب نے مجھے ہدایت دی اور مجھے رسولوں میں شامل کر دیا اور یہ احسان جو تم جتا رہے ہو کیا صرف اس لیے ہے کہ تم نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے فرون نے کہا رب العالمین کیا ہے موسا نے کہا آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کا رب اگر تم یقین کرنے والے ہو فرون نے اپنے ارد گرد والوں سے کہا کیا تم سنتے نہیں ہو موسا نے کہا وہ تمہارا رب ہے اور تمہارے پہلے باپ دادا کا بھی رب ہے پھر انہوں نے کہا تمہارا یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے یقیناً دیوانہ ہے موسا نے کہا مشرق اور مغرب اور جو کچھ ان کے درمیان ہے وہ سب کا رب ہے اگر تم عقل رکھتے ہو پھر انہوں نے کہا اگر تو نے میرے سوا کسی اور کو مبود بنایا تو میں تجھے قیدیوں میں شامل کر دوں گا موسا نے کہا اور اگر میں تمہارے پاس کوئی واضح چیز یعنی نشانی لے آؤں تو بھی مجھے قید کرو گے فرون نے کہا اگر تم سچے ہو تو وہ نشانی اپنی لاٹھی پھینکی تو اچانک وہ ایک کھلا بن گئی۔ اور اس نے اپنا ہاتھ نکالا تو وہ دیکھنے والوں کے لیے چمکتا ہوا سفید تھا فرون نے اپنے ارد گرد سرداروں سے کہا یقیناً یہ تو کوئی ماہر جادوگر ہے یہ چاہتا ہے کہ تمہیں تمہارے ملک سے نکال دے اپنے جادو کے زور سے تو اب تم کیا مشورہ دیتے ہو انہوں نے کہا اسے اور اس کے بھائی کو کچھ دیر روک لو اور شہروں میں جمع کرنے والے بھیج دو تاکہ وہ ہر ماہر جادوگر کو تمہارے پاس لے آئیں پس جادوگر ایک مقرر دن کے وقت جمع کیے گئے اور لوگوں سے کہا گیا کہ تم بھی جمع ہو جاؤ شاید ہم جادوگروں کی پیروی کریں اگر وہ غالب ہو جائیں پھر جب جادوگر آئے تو انہوں نے کہا کیا ہمیں کچھ نہ ملے گا اگر ہم غالب آ گئے پھر انہوں نے کہا ہاں اور تم یقیناً میرے مقرب لوگوں میں شامل ہو جاؤ گے موسا نے ان سے کہا جو تم پھینکنے والے ہو پھینک دو پھر انہوں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں پھینک دیں اور بولے پھر کی عزت کی قسم ہم ضرور غالب آئیں گے پھر موسا نے اپنی لاٹھی پھینکی تو وہ فوراً ان کے جھوٹے جادو کو نگلنے لگی بس جادوگر سجدے میں گر پڑے انہوں نے کہا ہم ایمان لائے تمام جہانوں کے رب پر یعنی موسا اور ہارون کے رب پر پھر انہوں نے کہا کیا تم ایمان لے آئے اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دوں بے شک یہ تو چال ہے جو تم نے شہر میں چلی ہے تاکہ تم اس کے باشندوں کو نکال دو سو تمہیں اس کا انجام معلوم ہو جائے گا میں ضرور تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالص سمتوں سے کاٹ ڈالوں گا اور تم سب کو سولی پر چڑھا دوں گا ہم تو اپنے رب پر ایمان لے آئے تاکہ وہ ہماری خطائیں معاف کر دے اور جو تو نے ہم پر زبردستی کی تھی اور اللہ ہی بہتر ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے اور ہم نے موسا کو وہی کی کہ میرے بندوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ یقیناً تمہارا پیچھا کیا جائے گا پھر پھر نے شہروں میں آدمی بھیجنے شروع کیے کہا یہ لوگ تو تھوڑے سے ہیں اور یہ ہمیں غصہ دلا رہے ہیں اور ہم سب محتاط اور مضبوط ہیں پس ہم نے انہیں باغوں اور چشموں سے نکال باہر کیا اور خزانے اور اچھی جگہوں سے یہ سب کچھ ہم نے بنی اسرائیل کو دے دیا پھر وہ فرونی لشکر ان کے پیچھے سورج نکلتے وقت پہنچ گیا پھر جب دونوں گروہ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے تو موسا کے ساتھیوں نے کہا یقیناً ہم پکڑے گئے موسا نے کہا ہرگز نہیں میرے ساتھ میرا رب ہے وہ ضرور مجھے راستہ دکھائے گا پھر ہم نے موسا کو وہی کی کہ اپنا سا سمندر پر مارو پس سمندر پھٹ گیا اور ہر حصہ ایک بڑے پہاڑ کی طرح ہو گیا اور ہم نے دوسروں کو وہاں قریب لا دیا اور ہم نے موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کو نجات دی پھر ہم نے دوسروں کو گرک کر دیا یقیناً اس واقعے میں ایک بڑی نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے اور بے شک تمہارا رب ہی غالب اور رحم کرنے والا ہے اور انہیں ابراہیم کا قصہ سناؤ جب انہوں نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا تم کس کی عبادت کرتے ہو انہوں نے کہا ہم بوتوں کی عبادت کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ لگے رہتے ہیں ابراہیم نے کہا کیا وہ تمہاری سنتے ہیں جب تم انہیں پکارتے ہو یا وہ تمہیں نفع یا نقصان دے سکتے ہیں انہوں نے کہا نہیں بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے دیکھا ہے ابراہیم نے کہا کیا تم نے ان چیزوں کو بھی دیکھا ہے جن کی تم عبادت کرتے ہو تم اور تمہارے پہلے باپ دادا تو یہ سب میرے دشمن ہیں سوائے رب العالمین کے وہی جس نے مجھے پیدا کیا پھر وہی مجھے ہدایت دیتا ہے اور وہی ہے جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے اور وہی مجھے موت دے گا پھر دوبارہ زندہ کرے گا اور جس سے میں امید رکھتا ہوں کہ وہ قیامت کے دن میرے گناہ معاف کر دے گا ابراہیم نے دعا کی اے میرے رب مجھے حکمت عطا فرما اور مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا دے اور بعد والوں میں میرا نیک ذکر قائم رکھ اور مجھے نعمت والی جنت کا وارث بنا اور میرے باپ کو بخش دے یقیناً وہ گمراہوں میں سے تھا اور مجھے اس دن اسوا نہ کرنا جب سب لوگ اٹھائے جائیں گے جس دن نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے مگر وہی وہ بچ سکے گا جو اللہ کے حضور پاک دل لے کر آئے گا اور جنت کو پرہیزگاروں کے قریب لایا جائے گا اور دوزک کمراہوں کے لیے ظاہر کر دی جائے گی اور ان سے کہا جائے گا کہاں ہے وہ جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے اللہ کے سوا کیا وہ تمہاری کچھ مدد کرتے ہیں یا خود اپنی مدد کر سکتے ہیں پھر وہ اور ان کے گمراہ کرنے والے سب دوزک میں پھینک دیے جائیں گے اور ابلیس کی ساری فوج بھی اور وہ وہاں جھگڑتے ہوئے کہیں گے اللہ کی قسم ہم تو کھلی گمراہی میں تھے جب کہ ہم تمہیں رب العالمین کے برابر ٹھہراتے تھے اور ہم گمراہ کرنے والے مجرم ہی تھے اب ہمارے لیے کوئی شفاعت کرنے والا نہیں اور نہ ہی کوئی مخلص دوست ہے جو مدد کرے کاش ہمیں دوبارہ لوٹنے کا موقع مل جائے تو ہم ایمان والوں میں شامل ہو جائیں یقیناً اس میں ایک بڑی نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے اور بے شک تمہارا رب ہی غالب اور رحم کرنے والا ہے نوح کی قوم نے رسولوں کو جھٹلایا جب ان کے بھائی نوح نے ان سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں ہو میں تمہارے لیے ایمانت دار ہوں بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اور میں تم سے اس پر کوئی اجر نہیں مانگتا میرا اجر تو صرف رب العالمین کے ذمہ ہے بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو انہوں نے کہا کیا ہم تجھ پر ایمان لے آئیں جبکہ تیرے پیروکار تو کم درجے کے لوگ ہیں نو نے کہا مجھے نہیں معلوم کہ وہ کیا کرتے رہے ہیں ان کا حساب تو میرے رب ہی کے ذمے ہے اگر تم سمجھو اور میں ایمان والوں کو نکالنے والا نہیں ہوں میں تو صرف واضح خبردار کرنے والا ہوں انہوں نے کہا اے نو اگر تم باز نہ آئے تو تمہیں ضرور سنسار کر دیا جائے گا نو نے کہا اے میرے رب میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا ہے بس میرے اور ان کے درمیان کھلا فیصلہ فرما دے اور مجھے اور میرے ساتھ ایمان لانے والوں کو نجات عطا فرما تو ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو بھری ہوئی کشتی میں نجات دی پھر اس کے بعد باقی سب کو گرک کر دیا یقیناً اس واقعے میں ایک بڑی نشانی ہے لیکن ان میں سے اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے اور بے شک تمہارا رب ہی غالب اور رحم کرنے والا ہے آج کی قوم نے رسولوں کو جھٹلایا جب ان کے بھائی ہود نے ان سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں ہو میں تمہارے لیے ایمانت دار رسول ہوں پس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اور میں تم سے اس دعوت پر کوئی اجر نہیں مانگتا میرا اجر تو صرف رب العالمین کے ذمے ہے کیا تم ہر اونچی جگہ ایک نشان بناتے ہو یوں ہی کھیل کے لیے اور قلعے بناتے ہو جیسے تم ہمیشہ جیتے رہو گے اور جب کسی کو پکارتے ہو تو ظالمانہ طریقے سے پکارتے ہو پس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اور اس سے ڈرو جس نے تمہیں وہ سب کچھ دیا جو تم جانتے ہو اس نے تمہیں چپائے بیٹے باغات اور چشمے عطا کیے یقیناً میں تم پر ایک بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں انہوں نے کہا تو وسیحت کرے یا نہ کرے ہمیں برابر ہے یہ صرف پہلوں کی باتیں ہیں اور ہم پر کوئی عذاب آنے والا نہیں پس انہوں نے خود کو جھٹلا دیا تو ہم نے انہیں ہلاک کر دیا یقیناً اس میں ایک بڑی نشانی ہے لیکن ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے اور بے شک تمہارا رب ہی غالب اور رحم کرنے والا ہے سمود کی قوم نے رسولوں کو جھٹلایا جب ان کے بھائی سوالیہ نے ان سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں ہو میں تمہارے لیے ایمانت دار رسول ہوں پس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اور میں تم سے اس دعوت پر کوئی اجر نہیں مانگتا میرا اجر تو صرف رب العالمین کے ذمہ ہے کیا تمہیں یہاں امن کے ساتھ رہنے دیا جائے گا ان باغوں چشموں کھیتوں اور کھجوروں کے ساتھ جن کے خوشے نرم و نازک ہیں اور تم پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتے ہو بڑے ہنر سے بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اور ان لوگوں کا حکم نہ مانو جو حد سے گزر گئے ہیں جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے انہوں نے کہا تم تو بس ایک جادو زدہ ہو تم تو ہماری ہی طرح ایک انسان ہو اگر تم سچے ہو تو کوئی نشانی لاؤ سوالیہ نے کہا یہ اونٹنی ہے اس کے پینے کا دن مقرر ہے اور تمہارے لیے ایک مقرر دن ہے اور اسے نقصان نہ پہنچاؤ ورنہ تم پر ایک بڑے دن کا عذاب آ جائے گا پھر انہوں نے اسے اونٹنی کو مار ڈالا اور وہ پچھتاتے رہ گئے تو انہیں عذاب نے پکڑ لیا یقیناً اس میں بڑی نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے اور بے شک تمہارا رب ہی غالب اور رحم کرنے والا ہے لوت کی قوم نے رسولوں کو جھٹلایا جب ان کے بھائی لوت نے ان سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں ہو میں تمہارے لیے ایمانت دار رسول ہوں بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو میں تم سے اس دعوت پر کوئی اجر نہیں مانگتا میرا اجر تو صرف رب العالمین کے ذمہ ہے کیا تم دنیا کے لوگوں میں سے مردوں کے پاس جاتے ہو اور تم اپنے رب کی پیدا کی ہوئی بیویوں کو چھوڑ دیتے ہو بلکہ تم تو حد سے گزرنے والے لوگ ہو انہوں نے کہا اے لوت اگر تم باز نہ آؤ گے تو ضرور نکال دیے جاؤ گے لوت نے کہا میں تمہارے عمل سے سخت نفرت کرتا ہوں اے میرے رب مجھے اور میرے گھر والوں کو ان گناہ گاروں کے شر سے بچا لے تو ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو نجات دی سوائے ایک بڑیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی پھر ہم نے باقی سب کو ہلاک کر دیا اور ہم نے ان پر پتھروں کی بارش برسائی پس بہت ہی بری تھی وہ قوم جنہیں عذاب کا سامنا کرنا پڑا یقیناً اس واقعے میں ایک بڑی نشانی ہے لیکن ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے اور بے شک تمہارا رب ہی غالب اور رحم کرنے والا ہے اصحاب ایکا بند کے رہنے والے یعنی جنگل والوں نے رسولوں کو جھٹلایا جب شعیب نے ان سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں ہو میں تمہارے لیے ایک ایمانت دار رسول ہوں پس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اور میں تم سے اس دعوت پر کوئی اجر نہیں مانگتا میرا اجر تو صرف رب العالمین کے ذمہ ہے ماب تول میں کمی نہ کرو اور انصاف کے ساتھ صحیح ترازو سے تولو اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو اور زمین میں فساد نہ پھیلاؤ اس ذات سے ڈرو جس نے تمہیں اور پہلے لوگوں کو پیدا کیا انہوں نے کہا تم تو بس ایک جادو زدہ ہو اور تم تو ہماری ہی طرح ایک انسان ہو اور ہم تو تمہیں جھوٹا سمجھتے ہیں بس اگر تم سچے ہو تو ہم پر آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا دو شعیب نے کہا میرا رب خوب جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو پھر انہوں نے اسے جھٹلا دیا تو انہیں سائے والے دن کا عذاب نے آ پکڑا یقیناً وہ ایک بڑے دن کا عذاب تھا یقیناً اس میں ایک بڑی نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے اور بے شک تمہارا رب ہی غالب اور رحم کرنے والا ہے اور بے شک یہ قرآن رب العالمین کی طرف سے نازل ہوا ہے اسے لے کر اترا ہے ایک ایمانت دار فرشتہ جبرائیل علیہ السلام تاکہ تمہارے دل پر نازل کرے تاکہ تم خبردار کرنے والوں میں سے ہو جاؤ صاف عربی زبان میں اور یقیناً یہ بات پہلی کتابوں میں بھی لکھی ہوئی ہے کیا ان کے لیے یہ نشانی کافی نہیں کہ بنی اسرائیل کے علماء اسے جانتے ہیں اور اگر ہم اسے کسی غیر عربی شخص پر نازل کرتے اور وہ اسے ان کے سامنے پڑتا تب بھی وہ اس پر ایمان نہ لاتے اسی طرح ہم اسے مجرموں کے دلوں میں داخل کرتے ہیں وہ اس پر ایمان نہیں لاتے جب تک کہ درد عذاب نہ, نہ دیکھ لے پھر وہ کہیں گے کیا ہمیں کچھ مہلت دی جا سکتی ہے کیا وہ ہمارے عذاب کو جلدی چاہتے ہیں کیا تم نے دیکھا اگر ہم انہیں کچھ سالوں تک فائدہ پہنچائیں پھر ان پر وہ چیز آ جائے جن کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے تو جو کچھ انہیں دیا گیا تھا وہ ان کے کسی کام نہ آئے گا اور ہم نے کوئی بستی ایسی نہیں ہلاک کی مگر یہ کہ اس کے لیے ڈرانے والے آئے نصیحت کے طور پر اور ہم کبھی بھی ظالم نہیں ہوتے اور اسے شیطانوں نے نازل کیا ہے نہ تو ان کے لائق ہے اور نہ وہ ایسا کر سکتے ہیں وہ تو وہی سننے سے دور رکھے گئے ہیں پس تم اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو ورنہ تم سزا پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ اور ان لوگوں کے لیے جھک کر اپنا بازو نرم کرو جو تمہاری پیروی کرتے ہیں پھر اگر وہ تمہاری نافرمانی کریں تو کہہ دو میں ان عمال سے بری ہوں جو تم کرتے ہو اور تو بھروسہ کر اس مہربان رب پر جو تمہیں دیکھتا ہے جب تم تحجد کے وقت کھڑے ہوتے ہو اور رات کو سجدہ کرنے والوں میں تمہارا آنا جانا بھی یقیناً وہ سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے کیا میں تمہیں بتاؤں کہ شیطان کس پر نازل ہوتے ہیں وہ ہر جھوٹے گناہگار پر نازل ہوتے ہیں وہ شیطان سنا سنایا ڈالتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہوتے ہیں اور شاعر تو ان کے پیچھے لگتے ہیں جو بہہ کے پھرتے ہیں کیا تم نہیں دیکھتے کہ وہ ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں اور جو کچھ وہ کہتے ہیں اس پر عمل نہیں کرتے مگر وہ لوگ اس سے الگ ہیں جو ایمان لائے نیک عمل کیے اللہ کو کسرت سے یاد کیا اور جب ان پر ظلم کیا گیا تو بدلہ دیا اور ان قریب ظالم جان لیں گے کہ وہ کس انجام کو لوٹ کر جانے والے ہیں